अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मोहतरम भाइयों, बुजुर्गों और दोस्तों, ये मेरे निज़ामुद्दीन के सफ़रनामे का तीसरा हिस्सा है। जैसा कि मैंने कल बताया था कि पूरी दुनिया में किस तरीक़े से मेहनत हो रही है और पूरी दुनिया दावत व तबलीग के मुबारक मेहनत का जो सही नहज है, जो सीरत वाला है, जो सहाबा वाला है, उसको सीखने के लिए हमारे मुल्क में मेहनतें कर रहे हैं, हमारे मुल्क का सफ़र कर रहे हैं और निज़ामुद्दीन की चार दीवारी में मौजूद है। असल में मेरे मोहतरम बुजुर्गों दोस्तों, ये हम जो नहज निज़ामुद्दीन की बात करते हैं, असल में निज़ामुद्दीन का कोई नहज नहीं है, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत जी मौलाना साद साहब को जो कबूल फ़रमाया और वाकई में भी उनके कांधों पर ये जो ज़िम्मेदारी दी, वो इसीलिए कि उन्होंने इस मुबारक काम के अंदर जो लोगों के मनमानी नहज आ चुके थे, नफसानी नहज आ चुके थे, बहुत सारे लोग वो बजाय निज़ामुद्दीन की बात को चलाने के अपनी बातें चला रहे थे, अपने तजुर्बात की बुनियाद पर, अपने एक्सपीरियंसेस की बुनियाद पर। और उसमें प्रॉब्लम ये हो रहा था कि जो नहज सहाबा है और जो नहज सीरत है वो पीछे रह रहा था। हज़रत जी मौलाना साद साहब, असल में मुझे अल्लाह ताला ने पहले जो मेरे दिल के अंदर हज़रत जी मौलाना साद साहब की अक़ीदत थी, मोहब्बत थी, और मेरे दिल के अंदर हज़रत जी मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैहि की नस्ल से होने की वजह से और ज़्यादा उनसे मोहब्बत थी। लेकिन वहाँ पे जो मैंने 4-5 दिन गुजारे हैं मेरे मोहतरम दोस्तों, अब मैं इस बात का इकरार करता हूँ कि वाकई में भी अल्लाह ने अब मुझे उनके इमारत की बसीरत अता फ़रमा दी है। अब तक मैं उनको अपना कायद, अपना अमीर इसलिए मानता था, मुझे उनसे मोहब्बत थी, उनसे अक़ीदत थी, लेकिन अल्लाह का करोड़ा दर्जे करम हुआ ये चंद दिनों की सोहबत ने और चंद दिनों के क़ियाम ने इस बात को मेरे सीने पर खोल दिया कि वाकई में भी जो बसीरत है उनके अमीर होने की, वो अल्लाह ने अता की कि हकीकतन इस काम की तजदीद करने के लिए और इसे ओरिजिनली नहज सहाबा और नहज नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर लाने के लिए, जो सीरत वाला नहज है उस पर लाने के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत जी मौलाना साद साहब को कबूल फ़रमा लिया। और हज़रत जी मौलाना साद साहब देखो इस काम को कैसे नहज सहाबा पे लाना चाह रहे हैं और किस तरीक़े से नहज सीरत पर लाने के लिए आपका पूरा पूरा ज़ोर है। अभी हमारे सामने हमारी मौजूदगी के अंदर एक जमात थाईलैंड, वो भी बड़े बड़े ज़िम्मेदारों की जमात, और जिसके अंदर माशा अल्लाह सब तजुर्बेकार लोग, 10 लोगों की जमात, उसके अंदर एक मुफ्ती साहब भी थे। भाई किसको ज़िम्मेदार बनाया जाए? हज़रत जी मौलाना साद साहब ने फ़रमाया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी किसी काफ़िले को भेजते थे तो सबसे पहले ये देखते थे कि कुरान किसका सही है और कौन सबसे बड़ा मुफ्ती है और कौन सबसे बड़ा आलिम है और किसका कुरान सबसे ज़्यादा सही है, उसको अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़िम्मेदार बनाते थे। जैसे हज़रत मुआज़ इब्न जबल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमीर बना के लश्कर के साथ में भेज दिया। फरमाया इस जमात के अंदर भी सबसे बड़ा कुरान का सही पढ़ने वाला कौन? तो पता चला एक मुफ्ती साहब है, माशाअल्लाह हाफिज़ कुरान भी है। हज़रत जी मौलाना साद साहब ने फरमाया फिर इन्हीं को ज़िम्मेदार बनाओ, यही अमीर रहेंगे। ये जो नहज सीरत है मेरे मोहतरम बुजुर्गों दोस्तों, अल्लाह ने खोला हज़रत जी मौलाना साद साहब के सीने पर, और दावत के काम के अंदर ये जो तजुर्बे वाले नहज और एक्सपीरियंस वाले नहज और अपनी अपनी तरतीबे वाला जो नहज था, अल्लाह ने उसको साफ़ पाक करने के लिए ये सारे मसाइल जो मुझे और आपको नज़र आ रहे हैं कि इसने ये किया, उसने वो किया, लेकिन मैं ये समझता हूँ जो अल्लाह ने मेरे सीने के ऊपर खोला है वो ये कि ये सब ज़ाहिरी असबाब है, ये जो मुझे और आपको नज़र आ रहे हैं कि इसने ये किया, उसने वो किया। असल में किसी ने कुछ नहीं किया, जो कुछ भी किया वो अल्लाह ने किया, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला को ओरिजिनल 24 कैरेट जो सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन का नहज था, जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नहज था, उस नहज पर इस काम को लाना था हज़रत जी मौलाना साद साहब के ज़रिए से। तो अल्लाह ताला ने वो सारे रास्ते उनके लिए खोल दिए, वो सारे अड़थड़े, वो सारी रुकावटों को उसको पाक और साफ़ कर दिया, जो इस नहज सीरत और नहज सहाबा को इस मुबारक काम के अंदर
آنے کے درمیان میں روڑا اور رکاوٹیں بنے ہوئے تھے، جو اپنے تجربات کے نہج چلا رہے تھے اور ایکسپیرینس کے نہج چلا رہے تھے۔ صحابہ اور سیرت والا نہج آ ہی نہیں رہا تھا اس کام کے اندر۔ تو اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے حضرت جی مولانا سعد صاحب کو تو وہ بصیرت اللہ نے عطا کر دی کہ واقعی میں بھی اس شخص کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالی اس کام کو صاف، شفاف، کلین اور اوریجنلی نہج صحابہ اور نہج سیرت پہ لا کر پوری دنیا کے اندر چلانا چاہتے ہیں۔ اسی لیے حضرت جی مولانا سعد صاحب نے ایک نئی چیز اب طے ہوئی۔ بیرون میں جو جماعتیں پہلے جاتی تھی ان کے لیے یہ شرط تھی کہ وہ اندرون کے اندر 4 مہینے لگائے ہوئے ہوں، لیکن اب بیرون کے لیے یہ شرط طے کی گئی، کیونکہ بیرون کے جو تقاضے ہیں، بیرون کی جو محنت ہے، اس کے اعتبار سے کہ جو جماعت باہر جا رہی ہے ان کا اپنے ملک کے اندر 3 مرتبہ 4 مہینے لگے ہوئے ہونا ضروری ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ بھائی باہر آپ کو جو جانا ہے، آپ کو کام کرنے کے لیے جانا ہے، وہاں پہ کام سکھانے کے لیے جانا ہے، اس علاقوں میں جا کے آپ کو محنت کرنا ہے۔ جیسے خانہ پوری والا چلہ یا 4 مہینے ہوتے ہیں، وہ آپ کو جا کر وہاں پہ نہیں لگانا ہے، بلکہ اس ملک میں محنت، کیونکہ ان ملکوں کے اندر آج قادیانیت کی محنت چل رہی ہے، ان ملکوں کے اندر آج نصرانیت کی محنت چل رہی ہے، ارتداد کی ہوائیں چل رہی ہے۔ پیسے کا لالچ دے کر اور دوسرے لالچ دے کر انہوں نے مسلمانوں کے شہر کو مرتد کر دیا ہوا ہے۔ اللہ حفاظت فرمائے میرے محترم دوستو، یہ لمحہ فکریہ ہے ہمارے لیے۔ تو اللہ نے حضرت جی مولانا سعد صاحب کے سینے پر اس بات کو کھول دیا کہ اب جو جماعتیں باہر ملکوں میں جائے گی محنت کے لیے، ان کے اپنے ملک میں 3 مرتبہ 4 مہینے لگے ہوئے ہونا یہ ضروری ہے، یہ شرط ہے اب بیرون میں جانے کے لیے۔ کیوں؟ کیونکہ بیرون میں بھائی عام وقت لگا کر نہیں آنا ہے، وہاں پہ جا کے محنت کرنا ہے، محنت۔ اور وہی انسان بیرون میں جا کر محنت کر سکتا ہے، وہاں والوں کو وہ نہج بتا سکتا ہے جو نہج سیرت والا، نہج صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین والا، اور جو نہج کی بات نظام الدین میں چلائی جا رہی ہے، وہ نہج تو وہی وہاں پہ بتا سکتا ہے جس کے ہمارے اپنے ملک کے اندر 3 مرتبہ 4 مہینے لگے ہوئے ہوں گے۔ اس لیے کہ اتر پردیش کا جو ابھی اجتماع ہوا بلند شہر میں، اس کی کارگزاری وہاں پہ سننے کے لیے ملی۔ اللہ یو پی والوں کو جزائے خیر عطا فرمائے میرے محترم دوستو۔ 500 جماعتیں بیرون کے لیے تیار ہوئی، 500 جماعتیں۔ آج اللہ تبارک و تعالی نے امت کے اندر وہ استعداد پیدا کر دی کہ امت اندرون بیرون جہاں کا بھی تقاضا ہو اس کے لیے تیار ہے کام کرنے کے لیے، محنت کرنے کے لیے۔ مگر چونکہ جن ملکوں میں جماعتیں جانے والی ہے، وہ ملکوں کی جو کارگزاری ہے، ملکوں کی جو نوعیت ہے، وہاں پہ اپنا مال، اپنی جان، اپنی محنت، سب کچھ اپنا خرچ کر کے، اپنا نچھاور کر کے ان علاقوں کو محنت کا میدان بنا کر پوری فکر اور ذمہ داری سے وہاں پہ کام کرنا ہے۔ اب ان علاقوں میں کون کام کر سکتا؟ وہی پوری ذمہ داری اور فکروں کے ساتھ میں کام کرے گا جس کا یہاں پر 3 مرتبہ، جس کے 4 مہینے لگے ہوئے ہوں گے، وہ ایک دم گھسا ہوا ہوگا تبلیغ کے اندر، جس نے اپنا سب کچھ لگایا ہوا ہوگا، تو پوری فکروں سے وہ جا کر وہاں پہ محنت کرے گا۔ تو میرے محترم دوستو، یہ ساری چیزیں وہاں کے ماحول میں رہ کر سیکھنے کے لیے ملی۔ اور پھر ایک نئی بات مجھے پتہ چلی کہ باہر ملکوں سے جو جماعتیں ہمارے یہاں پر آتی ہے، ان کے لیے بھی نظام الدین کی طرف سے یہ اصول ہے کہ اپنے ملک سے بھی وہ کسی اور ملک میں جا کر محنت نہیں کر سکتے۔ ان کے لیے شرط ہے کہ کم سے کم وہ ہندوستان میں آ کے وقت لگائے، یہاں پہ آ کے کام کو سیکھے۔ تو یہ چیز سمجھ میں آئی کہ ہمارے مسجدوں میں، ہمارے محلوں میں، ہمارے بستیوں میں، ہمارے علاقوں میں باہر سے جو جماعتیں آتی ہے، وہ جماعتیں ہمارے یہاں پر وہ کام کو سیکھنے کے لیے آتی ہے۔ تو کتنی ہماری بڑی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ آئی ہوئی جماعتوں کو ہم کیسے کام سکھائے۔ وہ آئی ہوئی جو جماعتیں، کیونکہ ہندوستان کو تو وہ اپنے لیے استاد سمجھتے ہیں، ہندوستان کو تو اپنے لیے مدرسہ سمجھتے ہیں، ہندوستان والوں کو تو اپنا معلم سمجھتے ہیں۔ وہ آتے ہی اس لیے ہے تاکہ ہندوستان کے کام کو دیکھ سکے۔ تو یہ جو چیز تھی میرے محترم دوستو، تو میں نے کہا اس کا تھوڑا خلاصہ کر کے
ہمارے تمام سننے والوں سے یہ درخواست بھی کر دوں کہ عموماً ہوتا یہ ہے کہ باہر سے جو جماعتیں آتی ہے اکثر ہمارا پورا کا پورا جو فوکس ہوتا ہے وہ ان کے قیام اور طعام کے اعتبار سے، کہ بھائی ان کے لیے کھانے کا ان کے اپنے مزاج کے اعتبار سے ہم انتظام کریں، ان کے رہنے کا ان کے مزاج کے اعتبار سے انتظام کریں، ان کی بھرپور خدمت کریں. لیکن اس سے بڑی جو خدمت ہے وہ یہ کہ وہ ہمارے یہاں کام سیکھنے کے لیے آئے ہیں. یہ ساری چیزیں ان کے اپنے ملک میں بھی اویلیبل ہے. اصل تو کام یہی ہے کہ ہم ان کو بھرپور ملاقاتوں میں لے کر جائیں، ان کی زیادہ سے زیادہ ملاقاتیں کرائے، ان کے تعلیم میں بیٹھ کر ان کے ساتھ میں اپنا زیادہ سے زیادہ وقت گزار کر، اگر ہمارے مسجد میں وہ جماعت ہے تو ہم اپنے 1-2 دن فارغ کر کے ان کے ساتھ میں رہے، تاکہ وہ ہمارے ملک کا کام سیکھ کر اپنے ملک میں اور باقی دنیا کے جو دوسرے ملکوں میں ان کے سفر ہوں گے وہاں پہ وہ کام کر سکے. یہ چیز مجھے وہاں پہ سیکھنے کے لیے ملی. اب انشاءاللہ اس کا اگلا حصہ کل بیان ہوگا. دعا کرتا ہوں اللہ تبارک و تعالی مجھے آپ کو آخری سانس تک اس مبارک محنت کے ساتھ جڑے رہنے کی توفیق نصیب فرمائیں، اور نہج صحابہ، نہج سیرت کو سیکھنے کے لیے نہج نظام الدین پر ہم کو کام کرنے والا بنائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.